वालेकुम, वेलकम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जिंदा साइंस। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कुरानिक इंस्ट्रक्शन टू रिवील विद स्टडी ऑफ लाइफ। आज हमारा 5th वाला लेक्चर है कुरानिक इंस्ट्रक्शन, कुरानी हदायत टू रिवील द स्टडी ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के मुताले को ज़ाहिर करने के लिए, टू रिवील ज़ाहिर करने के लिए कुरानी इंस्ट्रक्शन, कुरानी हदायत। इन दी होली कुरान, कुरानी मजीद में देयर आर सेवरल वर्ड्स, मुतअद्दिद आयात हैं दैट हाईलाइट द स्टडी ऑफ लाइफ, जो कि ज़िंदगी की स्टडी पर, ज़िंदगी के मुताले पर रोशनी डालती हैं। हेयर आर अ फ्यू कुरानिक गाइडलाइन, यहाँ चंद कुरानिक गाइडलाइन है, कुरानिक हदायत हैं दैट इनकरेज एक्सप्लोरिंग एंड रिफ्लेक्टिंग ऑन द स्टडी ऑफ लाइफ, जो कि एक्सप्लोर करती हैं और रिफ्लेक्ट करती हैं ज़िंदगी की स्टडी को। ठीक है, नेक्स्ट ये आयत है, वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हय्य, वी मेड एवरीथिंग, एवरी लिविंग थिंग फ्रॉम वाटर। ये उसका तर्जुमा। ये सूरत अल अंबिया की वर्ड्स यानी आयत नंबर 30 है। वी मेड एवरी लिविंग थिंग फ्रॉम वाटर, यानी हमने तमाम जानदार चीज़ों को पानी से पैदा किया है। द कुरान मेंशन इन मल्टीपल वर्ड्स मुतअद्दिद आयात दैट आर लिविंग थिंग्स वी क्रिएटेड फ्रॉम वाटर। कुरान मजीद में मुतअद्दिद आयात में, मल्टीपल वर्ड्स मीन मुतअद्दिद आयात में वाज़ेह किया गया कि हर जानदार को पानी से पैदा किया है। The water is described as a divine blessing from Allah. वाटर, पानी को अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत के तौर पर बयान किया गया है। डिस्क्राइब मीन बयान, ब्लेसिंग मीन नेमत के तौर पर। The average water content in different organisms range between 60% and 90%. Different organisms, मुख्तलिफ जानदारों में पानी की जो औसत है, रेंज औसत 60 से 90% तक के दरमियान होती है। The above words hint at the common origin of all living thing in water. इस आयत में इशारा किया गया है कि जो हर लिविंग थिंग है, हर जिंदा जानदार है, वो पानी से बना है। ये इसके कॉमन ओरिजिन है। नेक्स्ट आयत है, खलक़ल इंसान मिन सलसाली कल फख्खार, He made man from clay like potter. उसने इंसान को कमहार की तरह मिट्टी से पैदा फरमाया है। ये सूरत रहमान की आयत नंबर 14 है। By the hint given in both these words, इन दोनों आयतों में इशारा दिया गया है, we can find the events that occurred in the creation of a human being, जो इंसान की तहरीक में पेश आए। We are advised to think about the possible way through which such event might have occurred. हमें मशवरा दिया जाता है, एडवाइस मीन मशवरा दिया जाता है, सोचने का, पॉसिबल वेज, मुमकिना तरीक़ों से, सच इवेंट, जो वाक़यात, माइट हैव ऑकर्ड, रोनुमा हुए, ऑकर्ड मीन रोनुमा हुए। अल्लाह आल्सो हिंट at the method of development of animals including a human being. अल्लाह ताला ने इंसानों के साथ साथ जानवरों की तरफ भी इशारा किया है। नेक्स्ट आयत है, सुम्मा हलकना नुतफाता अलकाता फहलकनल अलकाता मुदगाता फहलकनल मुदगाता इज़ामन फकसौनल इज़ामा लहमा। Deficient we drop a clot, हमने एक लोथड़ा डाला। Fashioned with the clot a little lump, उसमें से कुछ छोटे रेंगने वाले जानदार पैदा किए। Then fashioned with little lump bones, और फिर उनकी हड्डियाँ पैदा हुई। Then clothed the bone with flesh, फ्लैश का मतलब था गोश्त, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया। ये सूरत अल मोमिनीन की आयत नंबर 14 है। कुरान आल्सो डिस्क्राइब, कुरान ये भी बयान करता है, डिस्क्राइब मीन होता है बयान करना, द कॉमन ओरिजिन एंड मॉडिफिकेशन ऑफ एनिमल्स की मॉडिफिकेशन और कॉमन ओरिजिन को, यानी जानवरों को कैसे पैदा किया है। नेक्स्ट आयत है, वल्लाहु खलक़ा कुल दुअब्बाती मिनल माई फामिनहुम मन यमशी अला बत्निही व मिनहुम मन यमशी अला राजिलिन ومنهم من يمشي على 4
يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Allah hath created every animal from water. اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو ہر جانور کو پیدا کیا ہے پانی سے. کریٹڈ مین ہے پیدا کرنا. جو میں آپ کو میننگ بتاتی جاتی ہوں اپنی بکس پر لکھ لیا کریں. Then some of them creep up over their belies. ان میں سے کچھ پیٹ کے بل رینگتے ہیں. Their belies, creep over their belies کا مین ہے پیٹ کے بل رینگتے ہیں. Other walk on two legs, کچھ دوسرے 2 ٹانگوں پر چلتے ہیں. And other on 4, اور کچھ 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں. اللہ created what he please, اللہ جو چاہتا ہے وہ پیدا کرتا ہے. اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. what he please, جو چاہتا ہے اللہ created پیدا کرتا ہے. surely, بے شک. surely مین ہے بے شک. بے شک اللہ is most capable of everything. capable کا مطلب ہوتا ہے قادر. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. everything mean ہر چیز. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. یہ سورۃ النور کی آیت نمبر 45 ہے. This words explain, یہ آیت ایکسپلین کرتی ہے, واضح کرتی ہے. ایکسپلین مین واضح کرتی ہے that اللہ created پیدا کیا early life in water fishes, جو مچھلیاں ہیں ان کی ابتدائی زندگی پانی میں بنائی. and then اور پھر animal with limb were evolved, اور کچھ اس میں رینگنے والے جانوروں کو ڈالا. evolve کا مطلب ہوتا ہے ڈالا. involved among such animals, some were created who creep over their bodies, and then some were created to walk on 2 and some on 4 legs. اور ان کے درمیان کچھ پیٹ کے بل رینگنے والی جانداروں کو پیدا کیا. creep over their bodies کا مطلب ہوتا ہے پیٹ کے بل. پیٹ کے بل. قریب کا مطلب ہوتا ہے رینگنا. رینگنے. over their cable, and then some are created who walk 2 legs, اور کچھ ایسے پیدا کیے جو 2 ٹانگوں پر چلتے تھے اور کچھ ایسے جو 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں. مور کیریئرز ان بایولوجی. یہ سوری میں آپ کو پڑھانا بھول گئی تھی لیکن میں آپ کو پڑھا دیتی. کیریئر. ویٹرینری میڈیکل میجر جابس ہیں یہ. ڈائگنوسس اینڈ ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز. ڈائگنوسس یعنی تشخیص کرنا, اینڈ ٹریٹمنٹ علاج کرنا, ڈیزیز کا علاج کرنا, اور اینیملز کی سرجری کرنا. نیکسٹ انوائرمنٹل سائنس. ویٹرینری میڈیکل میجر جابس ہیں یہ. ڈائگنوسس اینڈ ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز. ڈائگنوسس یعنی تشخیص کرنا, اینڈ ٹریٹمنٹ علاج کرنا, ڈیزیز کا علاج کرنا, اور اینیملز کی سرجری کرنا. نیکسٹ انوائرمنٹل سائنس. سالونگ ایشو ریلیٹڈ ٹو پلیوشن کے ریلیٹڈ, آلودگی کے متعلق جو ایشوز ہیں ان کو سالو کرنا, ان کو حل کرنا. اینڈ نیچرل ریسورسز, اور قدرتی ریسورسز کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی سالو کرنا, جیسا کہ پودے لگانا تاکہ جو انوائرمنٹ سے آلودگی ہے وہ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. نیکسٹ مائکرو بایولوجی. ریسرچ آن مائکرو آرگنیزمز ٹو انڈرسٹینڈ دیئر امپیکٹ. مائکرو آرگنیزمز پر ریسرچ کرنا ان کی امپیکٹ کو سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے. جینیٹک کاؤنسلنگ پرووائڈ سپورٹ ٹو پیپل آن جینیٹک کنڈیشن اینڈ ٹیسٹنگ. جینیاتی طور پر لوگوں کی جینیٹک کنڈیشن اور ٹیسٹنگ کو پرووائڈ کرنے میں مدد کرنا. نیکسٹ ہے نیوٹریشن اینڈ ڈائٹ. ایڈوائزنگ آن پراپر ڈائٹری ہیبٹ ٹو پروموٹ ہیلتھ.
یعنی ہیلتھ کو پروموٹ کرنے کے لیے، صحیح ہیلتھ کو پروموٹ کرنے کے لیے پیپل کو ایڈوائز کرنا پراپر ڈائٹری ہیبٹ کے لیے، یعنی اچھے کھانے کھانے کے لیے، اچھی صحت کے لیے انہیں اچھے کھانے کی ایڈوائس دینا. Public health, improving the health of community through education, policy making and research. امپروونگ ہیلتھ کو امپروو کرنا یعنی کمیونٹیز کا تھرو ایجوکیشن، علم کی ایجوکیشن کے ذریعے، پالیسی میکنگ کے ذریعے اور ریسرچ کے ذریعے ہیلتھ کو امپروو کرنا، یہ ہے پبلک ہیلتھ. ٹھیک ہے. بایو میڈیکل انجینئرنگ، ڈیزائننگ اینڈ میکنگ میڈیکل ٹو امپروو پیشنٹ ہیلتھ کیئر، ڈیزائن کرنا اور میڈیکل اکوپمنٹ بنانا پیشنٹ کی کیئر کو امپروو کرنے کے لیے. نیکسٹ ہے بایو انفارمیٹکس، اینالائز آف بایولوجیکل ڈاٹا، بایولوجیکل ڈاٹا کی تجزیہ کرنا کمپیوٹیشنل ٹولس کے ذریعے سے. اسٹوڈینٹس، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس آسانی سے پہنچ جائے. اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.